बाद अगर लोगों को किसी शिप पर यकीन था तो वो थी MV एक्सप्लोरर। ये दुनिया की पहली क्रूज शिप थी जिसको खास बनाया ही बर्फ में चलने के लिए था। इसकी परफॉर्मेंस इतनी अच्छी थी कि इसने अंटार्कटिका में कई शिप्स को रेस्क्यू करने का रिकॉर्ड भी बनाया है। लेकिन 23 नवंबर 2007 की रात को काले और वीरान सदर्न ओशन में इस शिप के साथ एक ऐसा हादसा पेश आया कि इसको बीच समंदर में ही अकेला छोड़कर निकलना कैप्टन की मजबूरी। नाजरीन, 1960s में समंदर के रास्ते अंटार्कटिका का सफर करना तकरीबन नामुमकिन समझा जाता था, क्योंकि वहाँ पर समंदर बर्फ से भरा होता था और इस सूरत में किसी नॉर्मल शिप का वहाँ पर जाना मौत को दावत देने जैसा ही था। मगर एक स्वीडिश अमेरिकन बिजनेसमैन एरिक लिंडब्लेड ने इसे चैलेंज समझकर कबूल किया और एक ऐसी शिप बनाने का इरादा किया जो आसानी अंटार्कटिका का सफर कर सके, और जो लोग अंटार्कटिका देखने का ख्वाब रखते थे वो अपना ख्वाब पूरा कर सके। इसी मकसद के लिए एक स्पेशल शिप तैयार की गई जिसकी लंबाई 240 फुट और वजन 2300 टन से भी ज्यादा था। इस शिप को लिंडब्लेड एक्सप्लोरर का नाम दिया गया। एक्सप्लोरर का कंपैरिजन अगर इतिहास की मशहूर शिप्स टाइटैनिक या फिर RMS ओलंपिक से किया जाए तो ये उनसे छोटी तो जरूर थी, मगर मजबूती में इसका कोई जवाब नहीं था। ये वो पहली क्रूज शिप बनाई गई थी जिसका मकसद पैसेंजर्स को अंटार्कटिका के बर्फीले पानी की सैर कराना था। नॉर्मली ये काम आम शिप्स नहीं कर सकती। अगर कभी शिप्स को बर्फीले समंदर में जाना हो तो उनके आगे आइस ब्रेकर लगाया जाता है, लेकिन ये आइस क्लास 1A शिप यानी इसको बर्फ में चलने के लिए आइस ब्रेकर की जरूरत नहीं थी, बल्कि इसका भाव ऐसे डिजाइन किया गया था कि शिप के वजन से ही बर्फ टूटती जाती थी। इस शिप में 104 पैसेंजर्स और 54 क्रू मेंबर्स के लिए जगह मौजूद थी। क्रूज शिप में तमाम लग्जरी फैसिलिटीज के साथ साथ एक और चीज भी थी जो MV एक्सप्लोरर की शान में इजाफा कर रही थी, क्योंकि इसे खास तौर पर अंटार्कटिका के सफर के लिए बनाया गया था और वहां मौजूद बर्फ से महफूज रखने के लिए इसके हल को डबल लेयर में बनाया गया था। लॉन्च होते ही ये शिप पूरी दुनिया में फेमस हो गई और लोग इस पर सवार होकर अंटार्कटिका जाने की ख्वाहिश रखने लगे। असल में पहले इसका नाम तो लिंडब्लेड एक्सप्लोरर रखा गया था, लेकिन वक्त के साथ साथ इस शिप के ओनर्स भी बदलते रहे और 2004 में आखिरी बार इसको टोरंटो बेस्ड ट्रैवल कंपनी गैप एडवेंचर्स ने खरीदा, जिन्होंने इसका नाम MV एक्सप्लोरर रख दिया था। इसके बाद ये किसी और मालिक के कब्जे में नहीं आ पाएगी, ऐसा किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था। 2007 तक MV एक्सप्लोरर अंटार्कटिका के 250 कामयाब सफर कर चुकी थी, लेकिन इसी साल के नवंबर में इसको एक ऐसे सफर पर रवाना होना था जहां से लौटकर ये कभी वापस नहीं आएगी। ये नवंबर 2007 था। MV एक्सप्लोरर अपने 19 रोजा सफर के लिए बिल्कुल तैयार थी। इसको अर्जेंटीना के शहर उसाया से स्टार्ट लेना था और फॉकलैंड आइलैंड से होते हुए साउथ जॉर्जिया आइलैंड और फिर अंटार्कटिका तक पहुंचना था। 11 नवंबर 2007 को MV एक्सप्लोरर में 100 पैसेंजर्स और 54 क्रू मेंबर्स एक बार फिर से अंटार्कटिका के इस हसीन सफर के लिए रवाना हुए। यहाँ तक सब कुछ नॉर्मल चल रहा था, किसी को भी अंदाजा नहीं था कि इनका ये हसीन सफर इनको किस मुसीबत में धकेलने वाला है। MV एक्सप्लोरर के कैप्टन 49 इयर्स के बेंट वाइमन थे। वो हजारों बार इस बर्फ से भरे समंदर पर शिप्स चला चुके थे और इसी एक्सपीरियंस की वजह से ही पैसेंजर्स खुद को महफूज समझ रहे थे। पर अंटार्कटिका के शिप कैप्टन्स चाहे कितने भी एक्सपीरियंस्ड क्यों ना हो, वहाँ की बदलती कंडीशंस की वजह से हर बार मुख्तलिफ मसाइल का सामना करना पड़ता है और हर बार एक नया चैलेंज उनके लिए तैयार होता है। इस सफर की शुरुआत में कैप्टन बेंट वाइमन ने एक हैरान कुन फैसला किया। वो अपने प्लान रूट से हटकर शिप को एक नए रूट पर से लेकर जाना चाहते थे, क्योंकि कैप्टन का मानना था कि ऐसा करने से शायद वो ज्यादा बर्फ वाले इलाकों से बचकर अपनी मंजिल तक पहुंच सकेंगे। शुरुआत के 10 दिन बिल्कुल मामूल के मुताबिक चल रहे थे, लेकिन 22 नवंबर की शाम को सूरज गरूब हो रहा था और पैसेंजर्स अपने अपने केबिन्स में जाने की तैयारी कर रहे थे। इसी दौरान MV एक्सप्लोरर एक ऐसे इलाके में एंटर हुई जहां पर काफी ज्यादा बर्फ मौजूद थी।
کیپٹن نے اناؤنسمنٹ کی کہ ہم برف والے علاقے سے گزر رہے ہیں، اسی لیے برف کے بار بار ٹکرانے کی وجہ سے شور پیدا ہوگا اور یہ رات آپ سب کو برداشت کرنی پڑے گی۔ اندھیرے کی وجہ سے کیپٹن نے شپ کی رفتار کو کم کر کے صرف 5 ناٹس پر سیٹ کر دیا تھا، یعنی قریب 10 کلومیٹرز پر آور۔ آہستہ آہستہ شپ پتلی برف کی لیئر سے نکل کر موٹی اور پرانی برف کی لیئر والے علاقے کی طرف بڑھ رہی تھی، مگر کیپٹن کو اس بات کا اندازہ نہیں ہوا کیونکہ رات کے 10 بج چکے تھے اور زیادہ کچھ دکھائی بھی نہیں دے رہا تھا۔ آدھی رات کے وقت اچانک شپ ایک زوردار آواز کے ساتھ رک گئی۔ پہلے تو کسی کو کچھ سمجھ نہیں آیا، لیکن پھر معلوم پڑا کہ شپ ایک سخت برف کے تودے سے ٹکرا کر رک گئی ہے۔ کیونکہ کیپٹن نے پہلے ہی اناؤنسمنٹ کر رکھی تھی، اسی وجہ سے کافی پیسنجرز نے اس آواز پر دھیان نہیں دیا اور وہ سوتے ہی رہے۔ کچھ دیر بعد کیپٹن شپ کو دوبارہ سے چلانے میں کامیاب ہو گئے۔ ایم وی ایکسپلورر اب دوبارہ سے برف کو کاٹتی ہوئی برفیلے سمندر میں آگے بڑھ رہی تھی، مگر کیپٹن سمیت شپ میں سوار پیسنجرز یہ نہیں جانتے تھے کہ شپ کے حل میں ایک سوراخ ہو چکا ہے اور پانی اب دھیرے دھیرے شپ کے نچلے حصے میں جمع ہونا شروع ہو چکا ہے۔ سوئے ہوئے پیسنجرز کی آنکھ تب کھلی جب ان کے کیبنز میں پانی بھرنا شروع ہو چکا تھا۔ کیونکہ پیسنجر کیبن جہاز کے نچلے والے حصے میں تھے، اسی لیے پانی سب سے پہلے وہیں پہنچا تھا۔ یہ دیکھتے ہوئے پیسنجرز میں اچانک ایک خوف کی لہر دوڑ گئی۔ ہر کوئی اپنی جان بچانے کے لیے ادھر ادھر بھاگنے لگا۔ پانی اب ہر ممکنہ جگہ سے شپ میں داخل ہو رہا تھا، چاہے لائٹ سوئچ ہوں، ڈکٹ وینٹ یا پھر دروازے کی دراریں۔ جب تک کیپٹن کو اس بات کا علم ہوا تو کئی کیبنز پانی سے بھر چکے تھے۔ پہلے تو ان کو لگا کہ شاید چھوٹا ڈیمیج ہوا ہے جس پر قابو پایا جا سکتا ہے، لیکن جب پانی کا پریشر بڑھتا ہی جا رہا تھا تو کیپٹن بھی سمجھ گیا کہ بات اب قابو سے باہر نکل چکی ہے۔ کیپٹن نے فوری طور پر شپ کو خالی کرنے کا آرڈر دیا اور تمام لائف بوٹس کو ڈپلوائے کرنے کا فیصلہ کیا۔ اسی دوران شپ برفیلے علاقے سے تو نکل چکی تھی، مگر پانی جمع ہونے کی وجہ سے وہ ایک طرف جھک گئی تھی۔ کرو ممبرز جلدی سے شپ کو خالی کرنے اور انسانی جانوں کو بچانے میں مصروف تھے۔ شپ اپنی منزل سے 46 کلومیٹر دور تھی اور منزل پر ڈیمیج شپ کے ساتھ پہنچنا ناممکن تھا۔ دوسری طرف مسئلہ یہ بھی تھا کہ انٹارکٹیکا کا یہ سمندر برف ہونے کی وجہ سے بہت زیادہ ٹھنڈا تھا اور یہاں کی ٹھنڈی ہوا کی وجہ سے لائف بوٹس پر زیادہ دیر رہنا بھی ممکن نہیں تھا۔ اسی لیے کیپٹن نے ایکسپلورر کے قریب موجود دوسری شپس کو SOS کے سگنلز بھیجنا شروع کر دیے۔ یہ سگنلز نیشنل جیوگرافک اینڈیور اور نارج نامی شپس کو بھیجے گئے تھے، مگر یہ شپس بھی کافی دور تھیں اور ان کا فوراً یہاں تک پہنچنا ممکن نہیں تھا۔ آہستہ آہستہ پانی ایم وی ایکسپلورر کے سیپریٹر روم میں جمع ہونا شروع ہو گیا۔ یہ وہ روم ہوتا ہے جہاں شپس کی تمام مشینری موجود ہوتی ہے، یعنی اسی روم سے ہی پوری شپ کو پاور دی جاتی ہے۔ اس روم میں پانی بھرنے کی وجہ سے اب ایم وی ایکسپلورر کی تمام الیکٹریسٹی بند ہو گئی۔ انٹارکٹیکا کے برفیلے سمندر کے بیچوں بیچ اب ایم وی ایکسپلورر بالکل اندھیرے میں تنہا کھڑی تھی۔ اس کے انجنز بند ہو چکے تھے اور اب شپ صرف سمندری لہروں کے رحم و کرم پر تھی۔ کیپٹن کو جہاں ایویکویشن کی فکر تھی، وہیں اب اس کو ایک اور خیال بھی تنگ کر رہا تھا۔ اگر شپ کا انجن دوبارہ سے آن نہ کیا گیا تو تیز ہوائیں اور لہریں شپ کو دوبارہ برف والے علاقے میں دھکیل سکتی تھی۔ الیکٹریکل فیلئر کی وجہ سے انجنز کو مینولی طریقے سے آن کرنے کی کوشش کی گئی۔ خوش قسمتی سے یہ آئیڈیا کام کر گیا اور انجنز ایک بار پھر سے اسٹارٹ ہو گئے۔ کرو ممبرز نے شپ کو خالی کرنے کا پروسیس مزید تیز کر دیا۔ کچھ ہی دیر میں جہاز پر سوار تمام افراد 4 لائف بوٹس میں سوار ہو کر ٹھنڈے ترین پانی میں اتر گئے۔ کچھ دیر تک کیپٹن اور چند کرو ممبرز شپ کو سیدھا کرنے کی کوشش کرتے رہے، لیکن آخرکار انجن ایک بار پھر سے بند ہو گئے۔ اب ایم وی ایکسپلورر میں پانی تیزی سے بھرتا جا رہا تھا اور کیپٹن کو جلد از جلد کوئی فیصلہ کرنا تھا، لہٰذا کیپٹن اور چند کرو ممبرز بھی شپ سے اتر کر لائف بوٹس میں سوار ہو گئے۔ اب یہ 150 سے زیادہ لوگ لائف بوٹس میں موجود ٹھنڈے ترین سدرن اوشن میں کھلے آسمان کے نیچے کسی مدد کا انتظار کر رہے تھے اور ٹھنڈی ہوا ان کا انتظار مشکل سے مشکل بنا رہی تھی۔
اگلے 4 گھنٹوں تک یہ انتظار جاری رہا اور آخرکار ایک شپ ان کو بچانے کے لیے پہنچ گئی۔ یہ نارڈ شپ تھی جسے کیپٹن نے SOS کال دی تھی۔ تمام لوگوں کو تو کامیابی سے بچا لیا گیا، لیکن MV ایکسپلورر کے نصیب میں ڈوبنا ہی لکھا تھا۔ MV ایکسپلورر کے اس حادثے پر ایک انویسٹیگیشن ٹیم بھی بٹھائی گئی، جس سے یہ نتیجہ سامنے آیا کہ یہ نقصان کیپٹن بینکٹ ویمن کی غلطی کی وجہ سے ہوا، کیونکہ کیپٹن نے جس برف کو پہلے سال کی پتلی برف سمجھ کر شپ کو اس علاقے میں داخل کیا، اصل میں وہ کئی سال پرانی برف کی موٹی لیئر تھی۔ آج MV ایکسپلورر کا شپ ریک پینگوئن آئیلینڈ سے 25 میل ساؤتھ ایسٹ میں 1300 میٹر کی گہرائی میں موجود